पंचायत में उन लोगों ने भी मौलवी साहब को गांव की मस्जिद से फारिग करने का हुक्म दिया था, जो शायद ईद की नमाज के लिए भी कभी मस्जिद नहीं गए थे। मौलवी साहब का जुर्म ये था कि मौलवी साहब एक बेवा औरत जिसकी जवान बच्ची थी उसके घर रात का खाना पहुंचाने गए थे। मेरा नाम अकबर है, एक आलिम दीन हूँ। मैं सूबा पंजाब के इलाके बोरीवाले में एक करीब मस्जिद में इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम देता हूँ। सुबह और नमाज असर के बाद बच्चों को कुरान करीम की तालीम भी देता हूँ। मेरी बीवी ने भी आलिमा फाजिला का कोर्स कर रखा था। वह गांव की छोटी बच्चियों को नाजरा कुरान पाक और बड़ी लड़कियों को कुरान पाक की तर्जुमा व तफसीर पढ़ाती थी। मस्जिद के बिल्कुल पड़ोस में एक बेवा औरत अपनी नौजवान बच्ची के साथ रहती थी। औरत का नाम था फतेह बीबी, जबकि उसकी बेटी का नाम था नूर जहरा। वह दोनों माँ बेटियां लोगों के घरों में काम करती थी। एक बार जब फतेह बीबी की बेटी मस्जिद की बगल मौजूद कोठी में सफाई का काम कर रही थी तो कोठी के मालिक ने उसे जिनसी दरिंदगी का निशाना बनाना चाहा, मगर नूर जहरा जैसे तैसे अपनी इज्जत बचाकर कोठी से भाग निकली तो कोठी मालिक ने अपनी बदनामी के डर से नूर जहरा और उसकी मां फतेह बीबी पर चोरी का मुकदमा दर्ज करवा दिया था। पुलिस को जब पता चला कि जिस औरत के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज हुई है वो एक गरीब बेवा औरत है तो पुलिस उसी वक्त एक्शन लेते हुए मुलजिमा को गिरफ्तार करने पहुंची और वहशी दरिंदों की तरह यतीम बच्ची और बेवा औरत पर पल पड़ी। मुझे पता था पुलिस गांव के किसी वडेरे या चौधरी का लिहाज तो करेगी, मगर एक शरीफुन नफ्स आलिम दीन का कभी लिहाज नहीं करेगी। मगर फिर अल्लाह ताला के हुक्म को मद्देनजर रखते हुए मैं जुल्म के खिलाफ उठ खड़ा हुआ। पुलिस को अपना तारुफ दिया और बेवा औरत के बारे में बात करने ही लगा था कि पुलिस वाले ने मुझे कह दिया, तू जितना ईमानदार है सब जानता हूँ। ये औरत बस नाम की बेवा है, रोज तेरे पास रात गुजारती है। तूने तो इसे इद्दत के दिनों में भी नहीं बख्शा था। साथ ही पुलिस वाले ने मुझे धक्का देकर गिरा दिया और फतेह बीबी को बालों से पकड़कर घसीटते हुए गाड़ी में डाला और ले गए। फतेह बीबी की बेटी रोती धोती नंगी पैर पैदल चलकर माँ के पीछे थाने पहुंची और माँ को छुड़ाने के लिए पुलिस वालों की मिन्नत जियारत करने लगी और मिन्नत जारियां करते हुए हाथ जोड़ने लगी, पाँव पकड़ने लगी। मगर पुलिस ऑफिसर ने उस कोठी के मालिक सेठ सफदर का नाम लेते हुए इंतहाई कमीनगी और मायनेखेज अंदाज में कहा कि अगर माँ की सलामती चाहती हो तो जा सेठ साहब को राजी कर ले। इसका साफ साफ यही कहना था कि जो जिनसी ख्वाहिशात, जिनसी वहशत वो सफदर सेठ करना चाहता था वो जाकर उससे कर ले। जहरा नूर पुलिस वालों की बात सुनकर रोते धोते घर वापस आ गई तो मेरी बीवी जहरा नूर के पास पहुंची और जहरा नूर ने मेरी बीवी को सारी बात से आगाह किया और साथ ही रोते हुए बताया कि अगर सेठ सफदर उसकी मां को पुलिस से छुड़वाने की जमानत दे देगा तो वह सेठ सफदर के हाथों अपनी इज्जत लुटवाने को तैयार है। मेरी बीवी ने जहरा नूर को तसल्ली दी और कोई कदम उठाने से मना करते हुए मेरे पास आई, मुझे सारे हालात से आगाह किया। बीवी के मुंह से फतेह बीबी और उसकी बेटी के हालात सुनकर मेरे आंसू निकल आए। अपनी बीवी के कहने पर मैंने बड़े मुफ्ती साहब से बात की और उनको इस बात के हल दिया कि फतेह बीबी बेकसूर है तो मुफ्ती साहब ने कोशिश करके फतेह बीबी पर से मुकदमा खारिज करवा दिया। यूं अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिश से उम्मत मुस्लिमा की एक बेटी एक दरिंदे की हवस का निशाना बनने से बच गई। फतेह बीबी बुरी होगी मगर सेठ सफदर फतेह बीबी और उसकी बेटी को छोड़कर मेरे मुखालिफ हो गए। मैंने फतेह बीबी और उसकी बेटी को लोगों के घरों में काम करने से ये कहते हुए मना कर दिया कि हम दोनों मियाँ बीवी को रोज मोहल्ले का कोई ना कोई घर खाना देता है, हम वह खाना आपको भिजवा दिया करेंगे, आप लोग घर में रहें। फतेह बीबी ने मेरी इस बात से मुत्तफिक होकर ये कहा कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया और वो मेरी बात से मुत्तफिक हो गई। मगर फिर भी दूसरी ज़रूरियात पूरा करने के लिए पैसों की ज़रूरत रहती है तो मैंने उन दोनों माँ बेटियों को माकूल तनख्वाह पर मस्जिद और मदरसे की सफाई की जिम्मेदारी दे दी। उन दोनों माँ बेटियों ने खुशी खुशी जिम्मेदारी कबूल कर ली। एक बार मोहल्ले में जिस घर के जिम्मे आज रात का खाना था उस घर से खाना लेट हो गया और ईशा की नमाज के बाद मुझे मिला।
میں نے اپنی بیوی کو کہا کھانا فتح بی بی اور اس کی بیٹی کو دے آؤ، مگر میری بیوی نے تھکے ہونے کی وجہ سے مجھ سے معذرت کر لی، تو میں خود کھانا دینے فتح بی بی کے گھر چلا گیا۔ جب کھانا دے کر نکل رہا تھا تو سیٹھ صفدر نے مجھے دیکھ لیا اور شور مچا دیا کہ میرے فتح بی بی اور اس کی بیٹی کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں۔ یہ بات اتنی بڑی کہ معاملہ پنچایت تک جا پہنچا۔ سیٹھ صفدر چونکہ ایک پیسے والی پارٹی تھا، لہٰذا پنچایت میں سب لوگ اس کی مرضی کے تھے۔ پنچایت میں موجود لوگوں میں سے سوائے 3 بندوں کے اور کوئی بھی نمازی نہیں تھا، یہاں تک کہ اکثر تو عید پر بھی نماز پڑھنے نہیں آتے تھے، مگر ان 3 نمازی لوگوں کو نکال کر باقی سب نے مل کر مجھے بد کردار اور زانی قرار دیتے ہوئے مسجد کی امامت سے فارغ کرنے کے علاوہ گاؤں سے نکالنے کی بھی رائے دی، اور اکثریت رائے سے پنچایت نے مجھے مسجد اور گاؤں سے نکل جانے کا حکم سنا دیا۔ میں اپنی بیوی کو لے کر کہنا شہر میں شفٹ ہو گیا۔ وہاں میں نے صبح کے وقت کپڑے کی دکان پر کام شروع کر دیا، جبکہ شام کے وقت میں اور میری بیوی بچوں اور بچیوں کو قرآن پاک کی تعلیم دیتے وقت گزار رہے تھے۔ وقت گزرتا رہا، مجھے کپڑے کی سمجھ آتی گئی تو میں نے کپڑا خرید کر موٹر سائیکل پر فیری کر کے مناسب منافع کے ساتھ کپڑا بیچنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ آہستہ آہستہ میں نے کپڑے کی دکان ڈال لی اور پھر کپڑے کی ایک پوری مارکیٹ بنا لی، جس میں ہر کوالٹی، ہر برانڈ کا کپڑا ملتا ہے۔ اتنی مصروفیت کے باوجود بھی میں ہر مہینے مناسب خرچ فتح بی بی اور اس کی بیٹی کے لیے مناسب رقم بھیجتا رہا۔ جو میرا کاروبار بڑھتا گیا، میں فتح بی بی اور اس کی بیٹی کا ماہانہ خرچ بھی بڑھاتا گیا۔ میرے 3 بچے ہیں۔ میری لاہور، سالکوٹ اور سرگودا میں ایک کپڑے کی مارکیٹ موجود ہے، مگر میں پھر بھی روز شام کو اپنی بیوی کے ساتھ مل کر محلے کے بچوں کو مفت قرآن پاک کی تعلیم دیتا ہوں، ترجمہ تفسیر پڑھاتا اور سمجھاتا ہوں۔ کچھ سال قبل فتح بی بی نے مجھ سے بیٹی کے جہیز کے لیے کہا تو میں نے گھر میں موجود 2.5 لاکھ روپے اٹھا کر فتح بی بی کو پہنچا دیا اور جلد ہی مزید رقم دینے کا وعدہ بھی کیا۔ فتح بی بی سیدھی سادی بھولی عورت تھی۔ سیٹھ صفدر کی چوکیدار نے سستا جہیز خرید کر دینے کے نام پر فتح بی بی سے سارے پیسے ہتھیا لیے۔ جب فتح بی بی کو پتا چلا کہ اس کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ ہو چکا ہے تو اس نے اپنی بیٹی کو زہر دینے کے بعد خود بھی زہر کھا لیا تھا۔ جب گاؤں والوں کو ان کی موت کی خبر ہوئی اور ان کی موت کی خبر چلتی چلتی سیٹھ صفدر کے پاس پہنچی تو اس نے بتایا مولوی طلال اکبر کے ساتھ فتح بی بی کی بیٹی زہرا نور کے ناجائز تعلقات تھے اور زہرا نور مولوی طلال اکبر کے ناجائز بچے کی ماں بننے والی تھی۔ جب یہ بات فتح بی بی کو پتہ چلی تو اس میں گاؤں والوں کا سامنا کرنے کی ہمت نہ ہوئی، اسی لیے اس نے اپنی بیٹی کو مار کر خودکشی کر لی۔ اتنے بڑے الزام کے بعد سیٹھ صفدر نے جھوٹ موٹ کے 2-3 عالم دین کا نام لیتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے کہا ہے اس حالت میں ان کا جنازہ پڑھنا بھی جائز نہیں۔ 24 گھنٹے ان کی لاش گھر میں پڑی رہی۔ آخر کسی نیک دل آدمی نے پولیس کو اطلاع دے دی اور پولیس نے لاشوں کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا۔ جس دن پولیس نے لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجی اسی دن میں مزید 2.5 لاکھ روپے لے کر فتح بی بی کو دینے اس کے گھر پہنچا تو گاؤں والوں کی زبانی مجھے ساری واردات کا علم ہو گیا۔ میں نے اپنے کاروباری تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے خود کو فتح بی بی اور اس کی بیٹی کا وارث لکھوایا، ان کا پوسٹ مارٹم کروا کر لاشیں تحویل میں لے کر ان کو لے کر اپنے گھر آ گیا۔ یہاں فتح بی بی کے جنازے کا اعلان میری بہن کے نام سے ہوا اور کثیر تعداد میں لوگوں نے جنازے میں شرکت کی۔ جنازے کے بعد پولیس کی مدد سے میں لاشوں کے ساتھ فتح بی بی کے گاؤں کے مقامی قبرستان پہنچ گیا اور وہاں ہی زہرا نور کے والد صاحب کے پہلو میں قبریں کھدوا کر دونوں ماں بیٹیوں کو دفن کر دیا۔ میں نے کچھ عرصہ قبل فیصلہ آباد میں ایک ٹیکسٹائل میل بھی خرید لی اور اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے مجھے فتح بی بی کے ساتھ کی گئی نیکی کے بدلے میں پہنچایا ہے، جبکہ اس کے انجام میں سیٹھ صفدر کو اس کی اولاد نے گھر سے نکال دیا ہے۔ وہ گلیوں میں بھیک مانگتا ہوا کچھ دن پہلے مجھے ملا تھا تو میں نے اسے بھی ساتھ لے آیا اور اپنی میل کا سیکیورٹی انچارج لگا دیا۔ بوڑھے ضعیف سیٹھ صفدر کو میں نے بہترین انداز میں رکھا ہوا ہے، پروٹوکول والی ملازمت دے رکھی ہے، مگر اس کے باوجود بھی فتح بی بی، اس کی بیٹی اور مجھ پر لگائے گئے الزام کی وجہ سے سیٹھ صفدر کے سامنے جانے یا اس سے بات کرنے کو میرا دل نہیں کرتا۔ اور اس طرح سیٹھ صفدر کا انجام بہت برا ہوا اور اس نے دنیا میں تو سزا پائی ہی ہے،
آخرت میں بھی وہ بہت بڑی سزا کا حقدار ہوگا۔